मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। एक ऐसा बेवकामत शख्स जिसे देखकर उसी हजार का लश्कर हो गया तारीख का वो कद और सिपाही जिसका सामना करने की जरत बड़े बड़े सूरमा में न थी, लेकिन इस बार में कैसे पछाड़ दिया। वो चरवाहा कौन था और इस देव का खात्मा कैसे हुआ। कदीम सहीफों, रिवायतों और तारीख में ऐसे इंसानों का जिक्र मिलता है जो पहाड़ों जैसी बुलंद कामत रखते थे, जिन्हें हम आज जायज कहते हैं, जिनमें कौमी इदारों जब नानक, जबारीन और नसीम जैसे नाम मशहूर हैं। ये देव दरअसल कोई अलग मखलूक नहीं बल्कि इंसानों की तरह खदोखाल और बनावट के मालिक थे। बाज लोगों ने लिखा है ये देव हैकल लोग दरअसल किसी माफूक लफतरत मखलूक और इंसान के बाहमी ताल्लुकात से पैदा हुए थे। इन्हीं जायज में एक नाम जालूत का भी मिलता है जिसका जिक्र कुरान मजीद में तफसील से मौजूद है, जबकि बाइबल में उसे गोली तक के नाम से पुकारा गया है। जालूत के मुतालिक जानने से कबल हम ये जानना होगा कि बनी इसराइल के हालात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कैसे थे। बनी इसराइल का निज़ाम चलता था कि हमेशा उन लोगों में एक बादशाह होता था जो मुल्क के निज़ाम को चलाता और एक नबी होता जो निज़ाम शरीयत और दीनी उमूर की हिदायत व रहनुमाई किया करते थे। और दस्तूरी चलता था कि बादशाही यहूदा बिन याकूब के खानदान में रहती थी और नबूवत मिलादी बिन याकूब के खानदान में होती थी। लेकिन एक जमाना ऐसा आया कि बनी इसराइल में कोई बादशाह नहीं था। उस वक्त उनमें हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम नबूवत के ओहदे पर फाइज थे। उस वक्त बनी इसराइल के पड़ोस में एक बरकौम आबाद थी जिसे की नानी अमाल कहते थे। इन्होंने बनी इसराइल के इलाकों पर लौट मार और हमला करना शुरू कर दिए हैं। बरको फलस्तीन और मिस्र के साहिली इलाकों में आबाद थे। उनका एक सरदार था जिसका नाम जालूत था। जालूत ने बनी इसराइल से जमीनें छीन कर उनको मगलूब कर दिया था। उनके बड़े बड़े सरदारों और सालहीन को कैद कर दिया और बनी इसराइल से खराज वसूल किया करता था। कौम मलका ने ताबूत सकीना भी बनी इसराइल से छीन लिया जो यहूदियों के लिए एक बाबरकत सिंधु थी। ताबूत सकीना के जाने के बाद उनकी हालत बद से बदतर हो और दुश्मन उन पर हावी हो गए। लिहाजा बनी इसराइल ने हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप किसी आदमी को हमारा बादशाह मुकर्रर कर दे जाए। अस्सलाम ने हुक्म खदांदी के मुताबिक तालिवत को बादशाह बना दिया जो बनी इसराइल में सबसे ज्यादा ताकतवर और अलम थे, लेकिन बहुत ही गरीब मफलस थे। मेरी जिंदगी बसर किया करते थे। इस पर बनी इसराइल को इतराज हवा के शाही खानदान से नहीं है, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज्यादा बादशाहत के हकदार तो हम लोग हैं क्योंकि हम लोग शाही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। बनी इसराइल के इन तनाज़ात का जवाब देते हुए हजरत शमूएल ने फरमाया अल्लाह ताला ने उसे तुम पर जन्म लिया है और इसे इल्म और कुशादगी अता की है और अल्लाह अपना मुल्क जिसे चाहे दे और अल्लाह वसत वाला इल्म वाला है। उसकी बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास ताबूत सकीना आ जाए जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। लिहाजा के बादशाह बनने के बाद फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से इस ताबूत को बनी इसराइल के पास ले आए जिससे लोगों को उनकी बादशाहत और नबी की सच्चाई का यकीन हो गया। बादशाह बनने के बाद हजरत तालिवत ने बनी इसराइल को जालूत के खिलाफ उठ खड़े होने की दावत दी। जबलूत ने बनी इसराइल के लश्कर को लेकर इस जालिम जालों से मुकाबले के लिए बैत अल मक़दस से रवाना हुए तो उनके लश्कर की इस तरह आजमाइश हुई कि रास्ते में इन्हें एक शहर मिलाकर उर्दू और फलस्तीन के दरमियान वाक़ था।
انہیں اس وقت سخت پیاس بھی لگی ہوئی تھی، لیکن اللہ نے حکم دیا کہ جو میرے بندے ہیں وہ اس نہر سے پانی نہ پیے، اور جو اس سے پانی پیے گا نافرمان ہو جائے گا۔ لیکن جب شدید پیاس ہو انہیں یہ اجازت ہے کہ وہ ایک دن وہ اپنے ہاتھ سے پانی پی سکتے ہیں۔ اس سخت گرمی میں سامنے پانی موجود ہونے کے باوجود وہ دل بھر کر پانی نہ پی سکتے تھے۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک سخت آزمائش تھی۔ جو نافرمان لوگ تھے وہ بے صبر ہو اور خوب پانی پیا، جس سے ان کے ہونٹ سیاہ ہو گئے اور ان کی پیاس اور زیادہ بڑھ گئی۔ انہوں نے قوم عمالقہ سے لڑنے کی ہمت بھی کھولی، جبکہ فرمانبردار بندوں نے حکم کے مطابق صرف ایک چلو پانی پیا۔ یہ ایک چلو پانی ہی ان کے لیے کافی ہو گیا اور ان کی پیاس بجھ گئی۔ ایک قول کے مطابق روس کے تعلقات کی تعداد 80,000 تھی، جس میں صرف 313 لوگوں نے اللہ کی اطاعت کی اور پانی نہ دیا۔ اس مناسبت سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں صحابہ سے فرمایا تھا کہ ہماری تعداد حضرت طالوت بادشاہ کے لشکر کی جیسی تھی، جس نے آپ کے ساتھ مہر کی اور دشمن پر غلبہ پایا تھا۔ جب بنی اسرائیل نے نہر پار کیا تو جالوت کی فوج سامنے کھڑی تھی۔ بنی اسرائیل کی وادی میں خیمہ لگا لیا اور وہاں جمع ہو گئے۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے کھڑے۔ تھوڑی دیر میں ان کا سردار جالوت، جو نہایت طاقت اور طاقتور شخص تھا، وہ میدان میں اترا۔ جالوت ایک پہلوان تھا، اس کا درجہ اور ایک بالشت وہ پیتل کا زرہ پہنا تھا جس کا وزن 5000 مثال تھا۔ اس کے ہاتھوں میں ایک بھالا تھا جو لوہے کا تھا اور جس کا وزن 600 مثقال تھا۔ وہ اپنے سر پر لوہے کی ٹوپی پہنتا تھا، اس کا وزن 63 تھا۔ جالوت نے پڑھا اور بنی اسرائیل کو للکارا، اور اس کے لشکر کو دیکھ کر بنی اسرائیل سے ہے وہ آپس میں کہنے لگے، ایک آج تو ہم لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ ان کی باتیں سن کر ان 313 مجاہدوں نے کہا، اے اللہ ہمیں صبر دے، ثابت قدم رکھے۔ جب دونوں فوجی میدان جنگ میں لڑنے کے لیے تیار ہو گئی تو حضرت طالوت نے اپنے لشکر میں یہ اعلان کر دیا کہ جو شخص بھی جالوت کو قتل کرے گا اپنی بیٹی کا نکاح اس کے ساتھ کروں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اسے عطا کو دوں گا۔ یہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام کے بڑے جوابی بہت ہی کم عمر اور کمزور تھے۔ ان کی غریبی اور مفلسی کا یہ علم تھا کہ بکریاں چرا کر اور اس کے اجر سے گزر بسر کیا کرتے تھے۔ جب طالوت نے ایک کمسن بچے کو دیکھا تو ایسا لگا چلا جا، میں تجھ سے لڑنا پسند نہیں کرتا۔ حضرت داؤد نے فرمایا، لیکن میں پسند کرتا ہوں کہ تم میرے ہاتھوں قتل ہو جاؤ۔ داؤد علیہ السلام کو حابیل کے ساتھ پتھر پھینکنے میں کافی مہارت حاصل تھی۔ حضرت داؤد نے پتھر کو اپنی گود میں رکھا اور بسم اللہ پڑھ کر انہیں جالوت کی طرف بلایا۔ پتھر تیز رفتاری سے جالوت کے ناک اور کھوپڑی کے درمیان لگی اور اس کے بھتیجے کو پاس کر کے پیچھے سے نکل گیا تو اس کے زمین پر گر پڑا اور اس کا کام تمام ہو گیا۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل نہایت خوش ہوئے۔ جالوت کے قتل ہو جانے سے اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو فتح مبین ہوئی۔ اپنے اعلان کے مطابق حضرت طالوت نے حضرت داؤد کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا اور اپنی آدھی سلطنت کا آخری بادشاہ بنا دیا۔ پھر پورے 4 سال بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہوا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ نے آپ کو نبوت کے عہدے پر فائز کر دیا۔ حضرت داؤد بنی اسرائیل کی پہلی شخصیت تھے جنہوں نے بادشاہت اور نبوت دونوں عطا کی گئی تھی۔ ہم نے دیکھا کہ حضرت داؤد کے پاس نہ تلوار تھی، نہ ڈھال اور نہ بھلا، صرف ایک غلام تھا جس نے جالوت کو ایک پتھر سے مار گرایا۔ داؤد اور جالوت کے اس واقعہ میں ہمارے لیے سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ اگر ہمارا
بھروسہ اور توکل اللہ پر ہو تو ہم کسی بھی مشکل سے سامنا کر سکتے ہیں۔ ہمیں بھی حضرت داؤد کی طرح مشکلات اور آزمائشوں سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، بلکہ ان کا ڈٹ کر سامنا کرنا ہے، کیونکہ جب اللہ ہمارے ساتھ ہو تو وہ ہمیں ہر طرح کی لڑائی لڑنے کی طاقت و قوت عطا کر دیتا ہے۔ شرط بس یہ ہے کہ ہم اللہ کے فرمان بردار رہے۔